बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज के साथ मैं हूं मोहम्मद अहमद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। आपको सबसे पहले बताते चलें कि रिपोर्ट खादिम हुसैन की ई ब्लॉक फुटबॉल ग्राउंड वेलेंशिया टाउन लाहौर वेलेंशिया सोसाइटी इंतजामिया के जेर सरपरस्ती 200 से जायद फुटबॉल प्लेयर्स बच्चे और बच्चियों ने 5000 दरख्त लगाकर मुहिम को मुकम्मल किया। मैनेजमेंट कमेटी के सदर ख्वाजा फुरकान, सेक्रेटरी वेलेंशिया फखर भट्ट, GRT एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के हेड MC मेंबर मोहम्मद मुकर्रम, सेंट्रल कमेटी के मेंबर बदर भट्ट, एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर शेख आमिर साबिर, दीगर MC मेंबर्स ने पौधे लगाए। प्लेयर्स की फैमिलीज, सोसाइटी की रिहायशी फैमिलीज बड़ी तादाद में शिरकत की। खबर शामिल करते हैं और आपको बताते हैं कि लाहौर प्रेस क्लब के बाहर इकबाल टाउन की रिहायशी फैमिली ने DSP इमरान अब्बासी, चद्दर CIA इकबाल टाउन के खिलाफ एहतजाज करते हुए परवीन बीबी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मेरे बेटे मोहम्मद अरकम का प्रॉपर्टी एम्पेरियल सोसाइटी की फाइलों का कारोबार था। अस्मा इकराम का मेरे बेटे से मोहम्मद अरकम के साथ मोरखा 26 तारीख 6वां महीना 2024 को 1 साल का मुआहिदा तहरीर हुआ था। इस मुआहिदे में ये वाज़ेह तौर पर रकम देने का तहरीर थी। इसके बावजूद DSP इमरान अब्बास चद्दर ने इस्मा इकराम को खुश करने के लिए DSP इमरान अब्बास चद्दर ने CIA इकबाल टाउन के इफ्तिखार अली बेग ने किसी नामालूम लोगों ने मोरखा 24 तारीख 8वां महीना 2024 7:30 बजे शाम मोहम्मद अरकम को गैब हमारी तलाश करने के बाद पता चला कि SHO थाना मुस्तफा टाउन उस्मान यूनुस ने 4 दिन बगैर किसी गिरफ्तारी के अपने पास रखकर तशद्दुद करते रहे और बिजली के करंट के झटके लगाते रहे। जबरदस्ती मेरे बेटे का मुकम्मल रिकॉर्ड और असल नाम जबरदस्ती लेकर मोहम्मद सैयद के साथ 1 करोड़ 48 लाख रुपए के एवज 9 फाइल बाशमुल कमर्शियल फाइल्स की डील की और असल स्टाफ मोहम्मद सईद को देने का वादा कर लिया। रकम जबरदस्ती गैर कानूनी तौर पर वसूल करके अपने पास रख ली और मोहम्मद अरकम को नाजायज मोरखा 28 तारीख 8वां महीना 2024 को किसी नामालूम झूठे मुकदमे में गिरफ्तार करके मोरखा 29 तारीख 8वां महीना 2024 में वो शनाख्त परेड के लिए 14 रोज के लिए जेल में बंद करके सख्त ज्यादती की है। अंदरूनी हालात बिला इस्तदा है कि मोहम्मद अरकम और दीगर इनको गैर कानूनी हिरासत में रखकर और तशद्दुद करके मुबलगा 99 लाख रुपए और 2 अदद मोबाइल मालियाती मुबलिग रुपए और मोहम्मद अरकम के भाई मोहम्मद ज़ुहैब का इकरारनामा मुआहिदा बयानिया मुबल्लिग 2 करोड़ 77 लाख रुपए का असल स्टाम्प हथिया कर प्रॉपर्टी के मालिक के साथ असल स्टाम्प पेपर देने की एवज में मुबल्लिग को 1 करोड़ 48 लाख रुपए के 9 अदद फाइलों को हथिया लिया और हिरासत में रखे हुए बाकी लोगों से भारी रकम बतौर रिश्वत वसूल की और झूठे मुकदमात और झूठी बरामदगियां डाली गई। जुल्म की इंतहा हो गई। वज़ीर आला पंजाब साहिबा से अपील है कि इनके खिलाफ जल्द अज जल्द आला अफसरान से इंक्वायरी करवाकर 9,90,000 और असल स्टाम्प इकरारनामा मुआहिदा बया और 2 अदद मोबाइल वापस दिलाए जाएं। में तस्करा बाला पुलिस मुलाजमीन के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का हुक्म सादिर फरमाकर हमें इंसाफ दिलाया जाए। मोहम्मद अरकम को झूठे मुकदमा से रिहाई दिलाई जाए। खबर शामिल करते हैं हमारे ब्यूरो चीफ सैयद आफ्ताब हुसैन बरनी की रिपोर्ट के मुताबिक जिले के मिसाली अमन को बरकरार रखने के लिए जिला कोर अमन कमेटी के मुअज़्ज़िज़ अरकान का किरदार काबिल तहसीन है। इस ज़म्न में डिप्टी कमिश्नर अली अकबर भंडर और DPO मोहम्मद अब्दुल्ला लक ने DC ऑफिस में जिला कोर अमन कमेटी और कानून नाफिज करने वाले इदारों के सरबराहान को तारीफी सर्टिफिकेट से नवाजा। डिप्टी कमिश्नर और DPO ने कहा है कि जिले में मुहर्रमुल हराम हो या कोई भी मजहबी त्यौहार हो, जिलाई अमन कमेटी के अरकान ने जिलाई इंतजामिया और पुलिस के साथ जिले के अमन के लिए भरपूर किरदार अदा किया। उन्होंने कहा कि जिले में अमन की रवायात को यूं ही बरकरार रखा जाए ताकि आपस में इत्तफाक और इत्तेहाद की फजा को आने वाली नस्लों के लिए भी कायम रखा जा सके। पुलिस तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ टोबा टैक्सिंग बच्चों, जिनसी तशद्दुद का डिसेबल, ट्रांसजेंडर शिकार ख़वातीन, बच्चों और ज़रूरतमंद अफराद की फलाह बहबूद के साथ साथ इनकी तालीम, सेहत, नफ्सियाती और कानूनी मुआवनत के लिए सरगर्म अमल है। खबर शामिल करते हैं टोबा टैक्सिंग से। मियाँ जहज़ेब की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ टोबा टैक्सिंग पर ट्रांसजेंडर और खुसूसी अफराद की फौरी दादरसी के साथ दिगर सहूलियात
मुहैया की जा रही है, जिनमें कॉपी रिपोर्ट गुमशुदगी, अंदराज किराया, FIR दौरान गाड़ियों की तस्दीक, पुलिस को करेक्टर सर्टिफिकेट, ड्राइविंग लाइसेंस, जनरल पुलिस वेरिफिकेशन, कानूनी रहनुमाई बराए औरतों पर तशद्दुद, जुर्म की इतला और बेहतरीन रोजगार की फराहमी जैसी सहूलियात शामिल हैं। पुलिस तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ टोबा ने माह अगस्त 2024 के दौरान 701 शहरियों को मुख्तलिफ सहूलियात मुहैया की, जिनमें 150 से ज़ायद बेसहारा ख़वातीन और ट्रांसजेंडर की बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत रजिस्ट्रेशन करवाई गई। 20 माजूर अफराद को सोशल वेलफेयर में रजिस्टर करवाया गया। 10 माजूर अफराद की माजूरी के NGOs सर्टिफिकेट बनवाए गए। मुख्तलिफ ताउन से 10 आगाही सेमिनार मुनक्किद किए गए। 30 ट्रांसजेंडर की ब्लड स्क्रीनिंग करवाई गई। बेसहारा खवातीन के 4 बच्चों को स्कूल्स में मुफ्त तालीम के दाखिल करवाया गया। एक गुमशुदा बच्चा ढूंढकर इनके बुरसा के हवाले किया गया। 7 ट्रांसजेंडर के लर्नर लाइसेंस बनवाए गए। 2 मासूर अफराद को व्हील चेयर्स फराहम की गई। माह अगस्त 2024 के दौरान पुलिस तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ टोबा ने 105 से ज़ायद घरेलू लड़ाई झगड़ों को खत्म करवाकर कई घरों का अमन और सुकून बहाल करवाया। इसी तरह मिसाक सेंटर टोबा ने माह अगस्त 2024 के दौरान 89 अक़लीती अफराद को मुख्तलिफ सहूलियात मुहैया की, जिनमें 45 FR की कॉपी, 11 करैक्टर सर्टिफिकेट, 5 जनरल पुलिस वेरिफिकेशन, 16 गुमशुदगी रिपोर्ट, 9 क्राइम रिपोर्ट, 2 किरायादारान और 1 व्हीकल रजिस्ट्रेशन शामिल है। DPO टोबा इबादत निसार ने पुलिस तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ टोबा और मिसाक सेंटर टोबा में आने वाले साइलिन को दस्तयाब सहूलियात मुकर्ररा टाइम लिमिट में मुहैया करने की हिदायत की है। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद खिजर अब्बास सांता की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर असद सरफराज खान के अहकामात की रोशनी में SHO थाना नौशहरा जदीद फजल अब्बास मगसी की जानिब से जराइम पेशा अफराद के गिर्द घेरा मजीद तंग कर दिया गया। ताज़ा तरीन कार्रवाई में कबाड़ की 2 मुख्तलिफ दुकानों से चोरी शुदा मोटरसाइकिलों के पार्ट्स के अलावा रेलवे लाइन के सामान से भरे 2 ट्रक मौके से बरामद। कबाड़ के मालिक मौके से फरार होने में कामयाब। मजीद तफसील बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद खिजर अब्बास सांता। जी खिजर अब्बास, बताइएगा मजीद क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर असद सरफराज खान के अहकामात की रोशनी में SHO थाना नौशहरा जदीद फजल अब्बास मगसी और ASI हबीबुल्ला पुशा की जानिब से जराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाइयों के सिलसिले को मजीद तेज कर दिया गया। थाना नौशहरा जदीद की हदूद मुबारकपुर में बहुत बड़े कबाड़िए रौ मोहम्मद मिराज और मोहम्मद अकबर की 2 मुख्तलिफ दुकानों पर पुलिस थाना नौशहरा जदीद की जानिब से खुफिया इतलात पर कार्रवाई के दौरान रौ मोहम्मद मिराज और मोहम्मद अकबर कबाड़िए की 2 मुख्तलिफ दुकानों से चोरी शुदा मुख्तलिफ मॉडल्स की मोटरसाइकिलों के बंद इंजन, टैंक की टापे और शाखों के अलावा पाकिस्तान रेलवे ट्रैक से चोरी शुदा सामान से लोड 2 ट्रक मौके से बरामद। रौ मोहम्मद मिराज कबाड़िया मौके से फरार होने में कामयाब, जबकि कबाड़िया मोहम्मद अकबर को मौके से ही गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस थाना नौशहरा जदीद की जानिब से दोनों ट्रक और कबाड़िया मोहम्मद अकबर को अपनी तहवील में लेकर मजीद कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया गया। जी मंडी बहावलदीन से हमारे नुमाइंदा सैयद शकील अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक मलिकबाल में इस्लामपुरा मोड़ के करीब मरकजी शाहरा पर कई रोज गुजर जाने के बावजूद बारिश का पानी आज भी जमा है, जो यहाँ से गुजरने वाले तलबा और मुसाफिरों के लिए वबालो जान बना हुआ है। अहले इलाका को मलिकबाल बाजार, तालीमी इदारों, तिब्बी मराकज़ पर पहुँचने के लिए इसी रस्ते से गुजरना पड़ता है। सड़क के नागुफ्ता बेहालत और बारिशी पानी की निकासी ना होने की वजह से इन्हें शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। शहरियों ने इस हवाले से बात करते हुए बताया कि पहले ही महंगाई ने इनका जीना धोबर कर रखा है। इस पर सितम ये कि सड़क पर जमा इस पानी की वजह से इनके कारोबार तबाह हो चुके हैं, जबकि गुज़िश्ता दिनों के दौरान यहाँ से गुजरने वालों के साथ कई हादसात भी रोनुमा हो चुके हैं। हर बारिश के बाद इस्लामपुरा मोड़ पर सड़क किसी तालाब का मंजर पेश करने लगती है। अहले दहे ने मुतालबा किया है कि मज़कूरा सड़क की फिलफौर मुरम्मत की जाए और निकासियाब के लिए हंगामी बुनियादों पर इंतजामात किए जाएं ताकि इनकी परेशानी का अजाला हो सके। जनाब साड़ी इतने मार्केट है तो इतने कोई बंदा आंदा नहीं, इतने सैलाब इतना आया पिया, बंदे डह डह के मरदे ने पे 2-3 हादसात रोजाना होंदे ने। सवारियां जेहड़ियां रक्शे जेहड़े ने डटे पे होंदे ने, बंदे शोदे नुकसान हो गए बड़े। इतना प्रॉब्लम है, मेहरबानी करो इससे।
اسی روڈ کے اوپر جو ہے وہ اے سی صاحب کا گھر بھی ہے. باقی یہ روڈ جو ہے یہ مین میانی بھیرا ملک وال سے موٹر وے کی طرف جا رہا ہے, اور اس روڈ کی یہ حالت ہے کہ یہاں پر جتنے بھی بچے جو ہیں وہ آ رہے ہیں اور وہ رکشے جو ہیں ان میں سے بچے اکثر جو ہیں یہ گر جاتے ہیں. اس کے علاوہ حادثات بہت زیادہ ہو رہے ہیں. یہ دیکھیں مین مارکیٹ ہے, اس کے اندر مہنگائی کا یہ ظلمت ہے کہ یہاں پر بارش کے پانی کھڑے ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ گاہک ہماری دکانوں کے اوپر جو ہے نا وہ نہیں آ رہے. بہت زیادہ تنگی ہوتی ہے یہاں سے گزرنے کے لیے. صبح فاسٹ ٹائم بچے لینے جاتے ہیں تو اس ٹائم بھی تنگی ہوتی ہے یہاں سے گزرنے کی. تو مجھے گزارش ہے, اپیل ہے کہ گورنمنٹ سے کہ ہمیں یہ جلد سے جلد یہ راستہ میں ٹھیک کر کے دیں. اور ہم نے دن میں تقریباً 4 دفعہ بازار جانا ہوتا ہے, تو پیشنٹ بھی چیک کر دیکھنے ہوتے ہیں, مریض آتے ہیں ہمارا یہاں پہ سیٹ اپ اپنا کاروبار بھی ہے, یہاں پہ کافی مشکلات ہوتی ہیں ہماری. ماناوال سے ہمارے رپورٹر مدثر رفیق بھٹی کی رپورٹ کے مطابق ماناوال میں دربار حضرت بابا عمر حیات شاہ بادشاہ ولی کا 85واں عرس مبارک کی تقریبات کا سلسلہ جاری ہے. زیر قیادت گدی نشین حاجی طارق محمود زرگر منعقد کیا گیا, جو 2 روز تک جاری رہے گا. ماناوالا میں دربار حضرت بابا عمر حیات شاہ بادشاہ ولی کا 85واں عرس مبارک کی تقریبات کا سلسلہ جاری ہے. زیر قیادت گدی نشین حاجی طارق محمود زرگر منعقد کیا گیا, جو 2 روز تک جاری رہے گا. عرس کے موقع پر ختم شریف پڑھا گیا اور چادر پوشی بھی کی گئی اور لنگر کا بھی خصوصی انتظامات کیے گئے. عرس کے موقع پر سابق سٹی ناظم رانا ابرار حسین, رانا لیاقت, رانا وحید زرگر, میاں شیر محمد زرگر اور مانے والا کے شہریوں نے شرکت کی, اور آخر میں ملک پاکستان کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی. ظہیر شاہ کی رپورٹ کے مطابق غیر قانونی FIR ہمارا رستہ نہیں روک سکتے, جلسہ ہوگا, ہر حال میں ہوگا. جلسے میں رکاوٹیں ہوئی دیکھنا ان کے ساتھ کرتے کیا. گورنر چاہتا ہے میں اس کا نام لوں اور اس کی کوئی حیثیت بنے. گورنر پرچی پر بیٹھا ہے, گورنر ہو حیثیت نہیں دینا چاہتا. گورنر ہاؤس میں گورنر کو رات کو سونا راست نہیں آ رہا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم تو عدالتوں کا احترام کرتے ہیں, اور یہ جو قانون کو بار بار توڑا جا رہا ہے اور انلیگل FIR کی ہوئی ہیں, یہ ہمارا راستہ نہیں روک سکتی, کیونکہ ہم ایک حق کے لیے کھڑے ہیں. عمران خان صاحب سے کھڑے ہیں ہم انشاءاللہ, اور ہم کھڑے رہیں گے. اور جلسہ جو ہے یہ تو ہونا ہی ہونا ہے, اور جلسے کے رکاوٹ اگر بنیں گے تو انشاءاللہ پھر تماشا آپ دیکھنا کہ ہم کرتے کیا ہیں. سیم صاحب بڑے کرپشن کے الزامات لگائے جا رہے ہیں, بدنام کیا جا رہا ہے ہمارے صوبے کو, کیا کہیں؟ کون لگا رہا ہے؟ یہ اپوزیشن والے اور جو مخالفین ہیں. خاص کر گورنر خیبر پختونخوا کہتے ہیں کہ فیصل امین صاحب جو ہے وہ صوبہ چلا رہے ہیں, اور آپ لیگل نوٹس جو ہے وہ ٹرانزٹ ویل کر ہو جائے, اس کے بعد آپ پھر بات یہ ہے میڈیا ٹائپ کر لیں. یہ جو بیٹھا ہوا ہے نا یہ گورنر ہے پرچی پہ, یہ چاہتا ہے میں اس کا نام لوں اور اس کی کوئی حیثیت بنے اور یہ پھر بولے, تو میں اس کو حیثیت دینا نہیں چاہتا ہوں. اس کو میرے خیال میں گورنر ہاؤس پہ رات کو سونا اس کو راس نہیں ہے. ڈسکا سے غلام مصطفیٰ قادری تحصیل رپورٹر MB نیوز کے رپورٹ کے مطابق ڈاکٹر شیخ محمد افضل کو بلا مقابلہ نسبت روڈ ڈسکا کا صدر منتخب کر لیا گیا. انجمن تاجران نسبت روڈ کا اجلاس دیر امجد حسین می زیر صدارت شیخ رحمت اللہ منعقد ہوا. اجلاس کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا. اجلاس میں مرکزی انجمن تاجران کے علاوہ محمد شاہد صدیقی صدر مین بازار ڈسکا, کلا گوشی بٹ صدر توصیف مارکیٹ, شیخ محمد ارشد صدر غنی پلازا, شیخ محمد طارق جنرل سیکرٹری توصیف مارکیٹ نسبت روڈ کے تمام دکانداروں کے علاوہ معززین نے شرکت کی. اجلاس میں متفقہ طور پر نسبت روڈ ڈسکا کی کابینہ کا چناؤ کیا گیا. عہدیداران ڈاکٹر شیخ محمد افضل کو صدر, محمد امتیاز ضیاء کو جنرل سیکرٹری, ڈاکٹر نذیر احمد کو سینئر نائب صدر, رانا محمد آصف نائب صدر, محمد احمد بٹ نائب صدر, میاں عظمت چیئرمین, رانا محمد الیاس کو فائنانس سیکرٹری منتخب کیا گیا. فاسٹ میڈیا گروپ کی چیئرمین اور دیگر تمام ممبران کی طرف سے مبارکباد. ڈسکا سے غلام مصطفیٰ قادری کی رپورٹ کے مطابق چیئرمین فاسٹ میڈیا گروپ غلام مصطفیٰ قادری, جنرل سیکرٹری شاہد صدیقی, گروپ لیڈر حاجی محمد آصف مغل, سینئر نائب صدر ملک اعجاز احمد اور فیصل شہزاد بٹ نے کہا کہ 6 ستمبر یوم دفاع پاکستان اور 7 ستمبر یوم تحفظ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خصوصی حیثیت سے ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی. پاکستانی محب وطن قوم ہے. نظریاتی سرحدوں پر حملہ ہو یا جغرافیائی پر
یہ قوم ایک ہے اور ایک رہے گی. ہم تمام شہداء، کارکنان اور اکابرین خطب نبوت کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خراج تحسین پیش کرتے ہیں. پاکستان کی مسلح افواج دفاع وطن کے لیے ہمیشہ مستعد اور تیار ہے. تو نظریہ پاکستان کی حفاظت کے لیے علماء کرام میدان عمل میں موجود ہے. ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطب نبوت کا دفاع ہر آن اور ہر گھڑی کرتے رہیں گے. خطب نبوت کے تحفظ کے لیے ہماری مال اور ہماری جانیں ہمہ وقت حاضر ہیں. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے اور آپ کو بتاتے ہیں کہ شکر گڑھ کے سپوت اور UAE میں مقیم معروف کاروباری اور سماجی شخصیت چوہدری ظہیر احمد گجر پاکستان اوورسیز کمیونٹی گلوبل کی طرف سے نائب صدر POCG منتخب، نوٹیفیکیشن جاری. آپ کو بتاتے چلیں کہ دبئی میں مقیم پاکستان گروپ آف جرنلسٹ کے سرپرست اعلیٰ ضلع سیالکوٹ چوہدری طارق محمود گھومن نے دل کی اتھاہ گہرائیوں سے چوہدری ظہیر احمد گجر کو مبارکباد پیش کی. انہوں نے مزید کہا کہ امید کرتے ہیں چوہدری ظہیر گجر صاحب اپنے عہدے کی پاسداری کرتے ہوئے اوورسیز کمیونٹی کے مسائل، خاص کر گلف ریجن میں بسنے والے اوورسیز کی مسائل کو اعلیٰ حکام تک اجاگر کریں گے اور اوورسیز پاکستانیوں کا خوبصورت اور منظم پہلو اجاگر کریں گے. جبکہ اس موقع پر میاں طارق جاوید چیئرمین پاکستان اوورسیز کمیونٹی گلوبل، چوہدری عبید الکریم باجوہ سابقہ MPA ڈائریکٹر بلدیہ، جناب سید سلیم اختر صدر پاکستان اوورسیز کمیونٹی گلوبل UAE، جانب چوہدری سہیل عامر گھومن ایڈوکیٹ، جناب ندیم افضل پراچا صاحب، جناب چوہدری عبدالرزاق گجر صاحب، جناب چوہدری عبدالغفار گجر صاحب، جناب چوہدری امجد گجر صاحب، جناب چوہدری وقاص طارق گھومن صاحب نے بھی دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا. کمشنر ساہیوال شعیب اقبال سید، ایڈمنسٹریٹر میونسپل کارپوریشن اور چیف آفیسر شیخ اشفاق احمد کی ہدایت پر اور چیف سیکرٹری انسپیکٹر ڈاکٹر ریاض احمد، انکروچمنٹ اینڈ ریگولیشن انفورسمنٹ انسپیکٹر رائے خالد ضیاء کی زیر نگرانی میں ہائی اسٹریٹ پر بند نالے کھولے جا رہے ہیں. اس پر تمام انکروچمنٹ کو ہٹایا جا رہا ہے. سائن بورڈ، شیڈ اور پختہ انکروچمنٹ توڑے جا رہے ہیں. بارشوں کے پانی کی روانی کے لیے کارروائی جاری. سول سوسائٹی اور شہریوں کی طرف سے اس کام کو سراہا گیا. اقبال ٹاؤن پولیس کی 15 پر کول بروقت کارروائی. گلشن اقبال پارک میں لڑکیوں کو ہراساں کرنے والا ملزم گرفتار. ملزم فیصل نے گلشن اقبال پارک میں لڑکی کو ٹچ کیا اور تھپڑ مارا. ملزم فیصل کو فوری گرفتار کر لیا جو سابقہ ریکارڈ یافتہ بھی نکلا. SHO عمران قمر پڈانا ملزم فیصل کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش کے لیے انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے کر دیا گیا. SP اقبال ٹاؤن کی SHO اقبال ٹاؤن عمران قمر پڈانا اور پولیس ٹیم کو شاباش. خواتین کو ہراساں اور تشدد کرنے والے ملزمان بھی کسی رعایت کے مستحق نہیں. جھگڑا کرنے والوں سے خیالات کی حقیقت جاننے کی قدر چھین لی جاتی ہے. محمد امین خالد خبر پیش کرتے ہیں. لاہور میں موجود ہمارے بیورو چیف عظیم چوہدری سے بین الاقوامی تھنک ٹینک پاکستان گلوبل فورم کے چیئرمین اور ماہر معاشیات محمد امین خالد نے کہا ہے کہ قرآن و حدیث جب معاملات کو جھگڑوں کے حوالے کو دیا جاتا ہے تو جھگڑا کرنے والوں سے خیالات کی حقیقت جاننے کی قدر چھین لی جاتی ہے اور یہی صورتحال آج پاکستان کی ہے. اور اس طرح معاملات کو چلانے اور سنبھالنے کی صلاحیت اور لیاقت نہیں رکھتی. پاکستان کے موجودہ مسائل کے حل کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے محمد امین خالد کا کہنا تھا کہ ہمہ وقت بحث مباحثہ میں الجھے رہنے اور ایک دوسرے کی کوتاہیوں اور اپنی غلطیوں کا پرچار کرتے رہنے سے معاملہ ایک دوسرے پر لعنت اور پھر قتل و غارت پہ پہنچ جاتا ہے. اس طرح اس سارے عمل نقصان اسلام کا ہوتا ہے اور یہ نقصان کرنے والے خود مسلمان ہی ہوتے ہیں. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن پاک کو بنیاد بنا کر جھگڑا کرنے سے منع کیا. آخری زمانہ یعنی موجودہ میں ایسے جھگڑوں کی کثرت ہو گئی ہے جو کہ امت مسلمہ کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے. لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں تیسری سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا شاندار انعقاد. خبر شامل کرتے ہیں لاہور میں موجود ہمارے بیورو چیف عظیم چوہدری سے. چیمبر آف کامرس انڈسٹری نے تیسری سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا شاندار انعقاد کیا جس میں لاہور چیمبر کے صدر کاشف انور، سیرت اسکالر ڈاکٹر طارق محمود شریف زادہ، ڈاکٹر احسن وارث، ایگزیکٹو کمیٹی رکن فریحہ یونس، علماء کرام، کاروباری برادری
برادری کے نمائندوں اور دیگر شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کانفرنس کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا، جس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں نعت اور درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا گیا۔ لاہور چیمبر کے صدر کاشف انور نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رہتی دنیا تک انسانیت کے لیے سراپائے رحمت ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور عقیدت کا تقاضا ہے کہ ان کی سنت پر پوری طرح عمل کریں، جو دنیا اور آخرت میں کامیابی کا باعث ہے۔ چراغاں کرنا اور دیگیں تقسیم کرنا بھی عقیدت ہے، لیکن محبت کا بنیادی جزو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات اور سنت پر عمل کرنا ہے، لہٰذا ہمارے تمام اعمال انہی کے مطابق ہونے چاہیے۔ منڈی بہاولدین سے ہمارے نمائندے سید شکیل عباس کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر فیصل سلیم کی زیر صدارت محکمہ لٹریسی کے زیر اہتمام عالمی یوم خواندگی کے حوالے سے ضلع کونسل ہال میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کا تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ تعلیم کے بغیر کسی بھی معاشرے کی ترقی ناممکن ہے۔ جن ممالک کا لٹریسی ریٹ زیادہ ہے وہ ممالک اتنی ہی تیزی سے ترقی کی جانب گامزن ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ تعلیم کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ تعلیم حاصل کرنا اسلام میں فرض قرار دیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے بتایا کہ ضلع منڈی بہاولدین میں اس وقت 300 لٹریسی سینٹرز کام کر رہے ہیں، جن میں تقریباً 9000 بچے تعلیم کی روشنی سے منور ہو رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ لٹریسی ڈپارٹمنٹ کا بنیادی مقصد کسی بھی وجہ سے پرائمری سطح اسکول کو چھوڑ جانے والے بچوں کو دوبارہ زیور تعلیم سے آراستہ کرنا ہے، تاکہ وہ بھی معاشرے کا بہترین شہری بن سکیں اور ملک میں اپنا بہتر کردار ادا کر سکیں۔ سی ای او ایجوکیشن محمد اورنگزیب اور ڈی او ایجوکیشن اسد اللہ اعجاز نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ لٹریسی ڈپارٹمنٹ دور دراز علاقوں اور ڈیرہ جات پر اپنی محدود وسائل میں بچوں کو تعلیم کی روشنی سے منور کر رہا ہے۔ ان بچوں کو فری کتابیں، کاپیاں، پینسل اور دیگر اسکول کٹ مہیا کیے جانے کے ساتھ ساتھ ان کے سلیبس پر بھی خصوصی توجہ دی جاتی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیے ایم بی نیوز۔